وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. سورة العشر آية 10. سادہ ترجمہ یہ ہے، اور وہ لوگ جنہوں نے پہلے ہی سے گھر تیار کر رکھے تھے اور ایمان کو دلوں میں جگہ دی تھی، وہ ان سے محبت کرتے تھے جو ہجرت کر کے ان کی طرف آئے، اپنے سینوں میں اس کی کچھ حاجت نہیں پاتے تھے جو ان مہاجروں کو دیا گیا، خود اپنی جانوں پر دوسروں کو ترجیح دیتے تھے باوجود اس کے کہ انہیں خود تنگی درپیش تھی، بس جو کوئی بھی نفس کی خصاصت سے بچا جائے یہی وہ لوگ ہیں جو کامیاب ہونے والے ہیں. کیونکہ جماعت احمدیہ یو کے کا 36واں جلسہ سالانہ منعقد ہو رہا ہے، اسی مناسبت سے آج کے خطبہ میں چند امور پیش کیے جائیں گے. حضرت شعرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اللہ تعالیٰ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ مہمان کی عزت کرے، ایک دن رات تک اس خدمت اس کا انعام شمار ہوگی، جبکہ تین دن تک مہمان نوازی ہوگی، اس کے بعد خدمت صدقہ ہے، اور اس مہمان کے لیے یہ مناسب نہیں کہ وہ تین دن سے زیادہ اس کے ہاں ٹھہرا رہے ہیں، اس کو تکلیف میں ڈالے. حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا خیر فی من لا یضعف، جو مہمان نوازی نہیں کرتا اس میں کوئی خیر برکت نہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں کچھ ایسے بالا خانے ہیں کہ ان کے اندر سے باہر والے حصوں کو دیکھا جا سکتا ہے اور باہر سے اندر والے حصوں کو دیکھا جا سکتا ہے. ایک ارادی نے کھڑے ہو کر عرض کی کہ رسول اللہ یہ کن کے لیے ہیں؟ ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کے لیے جنہوں نے خوش کلامی کی، کھانا کھلایا، باقاعدگی سے روزے رکھے اور خدا کی خاطر رات کے وقت سامنے نماز ادا کی کے لوگ سو رہے ہوں. ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا معمولی نیکی کو بھی تقریب نہ سمجھو، اپنے بھائی زخندہ پیشانی سے پیشانہ بھی نیکی ہے. ایک دفعہ حضرت مسلم علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں مہمانوں کے انتظام اور مہمان نوازی کے ذکر ہوا، ہم نے فرمایا میرا ہمیشہ خیال رکھتا ہے کہ کسی مہمان کو تکلیف نہ ہو، بلکہ اس کے لیے ہمیشہ تاکید کرتا رہتا ہوں کہ جہاں تک ہو سکے مہمانوں کو آرام دیا جائے. مہمان کا دل مثل آئینہ کے نازک ہوتا ہے اور ذرا سی ٹھیس لگنے سے ٹوٹ جاتا ہے، اس سے پہلے میں نے یہ انتظام کیا ہوا تھا کہ خود بھی مہمانوں کے ساتھ کھانا کھا کر سب، مگر جب سے بیماری نے ترقی کی اور پھر حضرت شروع کھانا کھانا پڑا پھر وہ انتظام میں رہا، ساتھ ہی مہمانوں کی کثرت اس قدر ہو گئی کہ جگہ کافی نہ ہوتی تھی، اس لیے وہ مجبوری علیحدگی ہوئی. ہماری طرف سے ہر ایک کو اجازت ہے کہ اپنی تکلیف کو پیش کر دیا کرے اور جو بیمار ہوتے ہیں ان کے واسطے الگ کھانے کا انتظام ہو سکتا ہے. حضرت مسلم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک موقع پر میاں نعیم الدین صاحب موسم لنگر خانہ کو بلوا کر تاکید فرمایا کہ دیکھو بہت سے مہمان آئے ہوئے ہیں، ان میں سے بعض کو تم شناخت کرتے ہو اور بعض کو نہیں، اس لیے مناسب یہ ہے کہ سب کو واجب الاکرام جان کر تواضع کرو، سردی کا موسم ہے، چائے پلاؤ اور تکلیف کسی کو نہ ہو. تم پر میرا حسن ظن ہے کہ مہمانوں کو آرام دیتے ہو، سب کی خوب خدمت کرو، اگر کسی کو گھر یا مکان میں سردی ہو تو لکڑی یا کوئلہ کا انتظام کر دو.
اسی طرح ایک اور موقع پر حضرت وسیم علیہ الصلوۃ والسلام نے لنگر خانے کے منتظمین کو یہ بھی تاکید فرمائی کہ آج کل موسم بھی خراب ہے اور جس کے بھی لوگ آئے ہوئے ہیں یہ سب مہمان ہیں اور مہمان کا احترام کرنا چاہیے، اس لیے کھانے وغیرہ کا انتظام عمدہ ہو. اگر کوئی دودھ مانگے دودھ، چائے دودھ دو، چائے مانگے چائے دو، کوئی بیمار ہو تو اس کے موافق الگ کھانا پتا ہوگا. مہمانوں کی خاطر دروازوں کے متعلق حضرت بقدر نسیم عبد الصلاۃ والسلام مزید فرماتے ہیں، لنگر خانے کے محتمن کو تاکید کر دی جائے کہ وہ ہر ایک شام کی احتجاج کو مد نظر رکھے، مگر چونکہ وہ اکیلا آدمی ہے اور کام کی کثرت ہے ممکن ہے اسے خیال میں رہتا ہو، اس لیے وہ دوسرے شخص کو یاد دلا دیا کرے. کسی کے میلے کپڑے وغیرہ دیکھ کر اس کی تعداد سے دفع کے شون اور گناہ گناہ ہے، کیونکہ مہمان تو سب یکساں ہی ہوتے ہیں اور جو نئے واقف آدمی آتے ہیں یہ ہمارا حق ہے کہ ان کی ہر ایک ضرورت کو مد نظر رکھیں. بعض وقت کسی کو بیت الخلاء کا ہی پتہ نہیں ہوتا تو اسے شخص تکلیف میں تو سب تکلیف ہوتی ہے، اس لیے ضروری ہے کہ مہمانوں کی ضرورت کا خیال رکھا جائے. میں اکثر بیمار رہتا ہوں اس لیے معذور ہوں، اور جن لوگوں کو ایسے کاموں کے قائم مقام کیا ہوا ہے کہ ان کا فرض ہے کسی قسم کی شکایت نہ ہونے دیں، کیونکہ لوگ سدھا اور ہزارہ کورس کا سفر طے کر کے اس کے دل اور اخلاص کے ساتھ تحقیقی حد کے واسطے آتے ہیں، پھر اگر ان کو یہاں تکلیف ہو تو ان کے رنج پہنچے، رنج پہنچنے سے اعتراض بھی پیدا ہوتے ہیں. اس طرح سے ابتلا کا موقع موجب ہوتا ہے، پھر گناہ میزبان کے ذمہ ہوتا ہے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام مزید فرماتے ہیں، اگر یہ سچ ہے کہ خدا تعالیٰ کسی کے لیے کوئی ضائع نہیں کرتا، ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، مگر نیکی کرنے والے کو اجر مد نظر رکھنا چاہیے. دیکھو اگر کوئی مہمان یہاں میں اس لیے آتا ہے کہ وہاں آرام ملے گا، ٹھنڈے شربت ملیں گے یا تکلف کے کھانے ملیں گے، تو گویا ان اشیاء کے لیے آتا ہے، حالانکہ خود میزبان کا فرض ہوتا ہے. بہت مقدور کی مہمان نوازی میں کمی نہ کرے اور آرام پہنچا دے، لیکن مہمان کو خود ایسا خیال کرنا اس کے لیے نقصان کا موجود ہے. حضرت محمد یحییٰ خان صاحب اپنے والد محترم حضرت مولوی انوار حسین خان صاحب کے قبول احمدیت حضرت مسیم علیہ السلام کی مہمان نوازی کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں، میرے والد مرحوم حکیم انوار احمد خان چکنا شاہ آباد ضلع ہردوئی یو پی نے 1899 میں لدھیانہ آ کر حضرت مسیم علیہ السلام کی بیعت کی، اور اس خبر اثر سے ان کی خطوں کی دعوت تھی اور بیعت کے شرف حاصل کرنا چاہتے تھے، لیکن حضرت مسیم علیہ السلام السلام نے بیعت کرنے سے اجازت نہ ہونے کی وجہ سے ان کو قادیان آنے سے روکا ہوا تھا. جب حضور لدھیانہ اس قدر سے تشریف لے چلے تو والد صاحب کو اطلاع کر دی، اور والد صاحب مرحوم اس کی طالب علم لدھیانہ آ کر فیض یاب ہوئے. والد صاحب دیوبند کے دستار بند مولوی تھے. حضرت مسیم علیہ السلام کی مہمان نوازی کے واقعہ سنا کرتے تھے، پہلی مرتبہ قادیان دارالامان 1892 میں آیا تھا، اس وقت مہمان گول کمرے میں ٹھہرا ہوا کرتے تھے، میں بھی وہیں ٹھہرا تھا. مسیم علیہ السلام بھی ساتھ ہی کھانا صاحب فرمایا کرتے تھے، اور کھانا کھاتے کھاتے اٹھ کر اندر تشریف لے جاتے اور چٹ کبھی چٹنی کبھی اچار لے کر آتے کہ آپ کو مرغوب ہوگا، اور یہ کھانا بہت کم کھاتے اور مہمانوں کو کھانا زیادہ کرتے. حضرت عبدالس مسیم علیہ السلام نے منشی عبداللہ صاحب کو ایک موقع پر فرمایا، آپ ہمارے مہمان ہیں اور مہمان آرام وہی پا سکتا ہے جو بھی تکلف ہو، بس آپ کو جس کی ضرورت ہو مجھے بلا تکلف کہہ دیں. پھر جماعت کو خود مخاطب کر کے فرمایا کہ دیکھو یہ ہمارے مہمان ہیں، تم میں سے ہر ایک کو مناسب ہے کہ ان سے پوری اخلاق سے پیش آئے اور کوشش کرتا رہے کہ ان کو کسی قسم کی تکلیف نہ ہو. حضرت مسیم علیہ السلام نے ایک دفعہ عام طور پر جماعت کو مخاطب کر کے فرمایا، کیونکہ آدمی بہت ہوتے ہیں اور ممکن ہے کہ کسی کی ضرورت کا علم اہل عملہ کو نہ ہو، اس لیے ہر ایک شخص کو چاہیے کہ جس شے کی اسے ضرورت ہو بلا تکلف کہہ دے، اگر کوئی جان بوجھ کر چھپاتا ہے تو وہ گناہگار ہے. ہماری جماعت کا اصول ہی بے تکلفی ہے. حضرت مسیم علیہ السلام بھی فرماتے ہیں، جو شخص ایسا خیال کرتا ہے کھانے میں اس پر بوجھ پڑتا ہے، ایسا سمجھتا ہے کہ یہاں ٹھہرنے کا ہم پر بوجھ ہوگا، اسے ڈرنا چاہیے، وہ شرک میں مبتلا ہے. ہمارا تو یہ اعتقاد ہے کہ اگر سارا جہان ہمارا حیال ہو جائے تو ہمارے مہمات کا متکفل خدا تعالیٰ ہے، ہم پر ذرا بھی بوجھ نہیں. ہم تو دوستوں کے وجود سے بڑی رات پہنچتی ہے،
بس الواحد يجوز بين صحيح. في بعض الصفحات قديمة من المزبان والمهمان وكتن ضروري نصفحة كما ساتنا ہوں انگلستان کے اہمیوں کو چاہیے جو ذوق و شوق کے ساتھ جلسے میں شریک ہوں بغیر کسی خاص اثر کے کوئی غیر حاضر نہ رہے آئے لوگ تین دن کی بجائے صرف دو دن یا آخری دن کے لیے آ جاتے ہیں ان کے آنے کا مقصد صرف میل ملاقات ہوتا ہے اس جلسہ کی برکات کے حصول کے لیے ضروری ہے اس کے مقاصد کو مدنظر رکھتے ہوئے تین دن حاضر رہیں اور جس حد تک ممکن ہو جلسہ کے تقاریر اور باقی پروگرام پوری توجہ اور خاموشی سے سنیں اور وقت کی قدر کرتے ہوئے کسی رسوت اسے ضائع نہ کریں مہمانوں کی عزت و اکرام اور خدمت کو اپنا شعار بنائیں اور محبت خلوص اور اظہار قربانی کے جذبے سے ان کی بلا خدمت کریں یہ بات یاد رکھیں کہ مہمان نے اگر تین دن کی ہوتی ہے لیکن جو گھر کے عزیز رشتے دار ہوتے ہیں ان کو اگر شوق سے زیادہ بھی ٹھہرا لیا جائے تو ہر چیز مہمان والی مہمان بچے اقتدا کے رکھنے آتے ہیں اگر مہمانوں کی خواہش کے مطابق انہیں قیام و تعام کی پوری سہولتیں نہ مل سکیں تو انہیں چاہیے کہ جو کچھ میسر ہے اس پر خوش دلی سے راضی رہیں اور انتظامات میں کوئی کمی یا کمزوری بھی دیکھیں تو جگہ جگہ اس کا تذکرہ نہ کرتے پھریں ہاں متعلقہ ذمہ داروں کو ذمہ دار کارکنان کو اس سے فوری طور پر صلاح کا آگاہ کر دیں تاکہ کچھ اسلام ممکن ہو برکت کی حفاظت کی جا سکے جیسا کہ یہاں بالخصوص ذکر الہی درود شریف پڑھتے ہوئے گزاریں اور اختتام کے ساتھ نمازوں کی پابندی کریں اہل خانہ میں بھی نماز کی ادائیگی کا انتظام ہونا چاہیے اور دوسرے کارکنان بھی باقاعدگی سے نماز ادا کریں ان کے افسر ان کی ذمہ داری ہوگی وہ اس بات کا خیال رکھیں فضول گفتگو سے اجتناب کریں بان گفتگو میں دینا پن اور وقار قائم رکھیں تلخ گفتگو سے اجتناب کریں اس طرح بلند آواز سے دوتوں میں نہ کرنا ٹولیوں کی صورت میں بیٹھ کر کہکہ لگانا اچھی عادت نہیں ایسی صورت میں بساؤ کا مہمان یہ سمجھنے لگتا ہے کہ شاید مجھ پر نفع جا رہا ہے نعرے صرف مرکزی انتظام کے ذریعے چاہیے اور بے ہنگم شور برپا نہیں ہونا چاہیے نظم و ضبط کا خیال رکھیں اور منتظمین جلسہ سے بھرپور تعاون کرتے ہوئے کیا طرح تاکہ صفائی ایمان کا جو ہے اس لیے صفائی کا خیال رکھیں جگہ مساجد رہائش کی جگہ بلکہ سارے ماحول کو صاف ستھرا رکھنے میں منتظمین کے ساتھ مکمل تعاون فرمائیں مسلمانوں کی صفائی کے لیے بھی ضروری ہے مسلمانوں کی صفائی بھی بہت ضروری ہے مختلف مقامات پر جو بڑے بڑے بن رکھے گئے ہیں ان میں اپنے استعمال شدہ چیزیں پھینکیں کھانے کے بعد ڈسپوزیبل برتن خود اٹھا کر ڈسٹبن میں ڈالیں پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ خیال رکھیں کہ کھانے کا ایک لقمہ بھی ضائع نہ ہو اتنا ہی کھا لیں جتنے کی آپ کو ضرورت ہے دوبارہ ضرورت پڑے تو دوبارہ پھر لے لیں خواتین پردے کا خاص خیال رکھیں عورتیں جو چہرہ ڈھانپ سکیں تو بناؤ سنگھار کر کے سر عام بھی نہ کریں بہرحال تمام عرب و خواتین کو چاہیے کہ وہ بذر بسر سے کام لیں اسلام آباد کے حدود میں داخل سے قبل متعلقہ حفاظتی عملہ کے سامنے خود ہی چیکنگ کے لیے پیش ہو جائے گئے یہ تاثر نہ پڑے کہ آپ مجبور نمازہ کیے گئے ہیں ہر وقت شناختی کارڈ لگا کر رکھیں اور کوئی اس کے بغیر نظر آئے تو اس کو نرمی سے توجہ دلائیں حفاظت کے پہلو کو ہر وقت ذہن رکھیں ہر چیز کا فرض ہے کہ خود آزادی کے ساتھ ساتھ خاموش سیکیورٹی کا فریضہ کو خود ہی وقت بھی خاموش نہ کریں کوئی اجنبی نظر آئے تو متعلقہ شعبے کو اس کے متعلق اطلاع دیں لیکن خود کسی سے پوچھ گچھ نہ کریں گاڑیاں پارک کرتے وقت خیال رکھیں کہ وہ لوگوں کے گھروں کے سامنے ممنوع جگہوں کو پارک نہ کی جائیں ٹریفک کی قواعد محفوظ رکھیں اور جلسہ گاہ میں شعبہ پارکنگ کے منتظمین سے متعلقہ تعاون کریں مکمل تعاون کریں یہاں قیام کے دوران دوسرے ملک کی قوانین کی پوری پاسداری کریں اور بالخصوص ویزا کی معیار ختم ہونے سے پہلے پہلے ضرور واپس تشریف بھیجیں رستوں کے حقوق خیال رکھیں تکلیف دہ چیزوں کو رستے سے ہٹانا اور گرم گری پڑی چیزوں کو اٹھانا بھی ایک نیکی ہے بازار بھی جلسہ کے دوران بند رہنا چاہیے مجبوری ہو تو صرف چند ضرورت کی چیزیں مہیا کی جا سکتی ہیں اپنی قیمتی اشیاء نقدی وغیرہ کی حفاظت کا خاص خیال رکھیں اور ہر کسی سے قرض وغیرہ کے نام پر رقمیں نہ مانگیں سب سے ضروری بات یہ ہے کہ جلسہ کو ہر کسی عام دنیاوی جلسوں یا میلوں کی طرح نہ سمجھا جائے وسیم علیہ السلام فرماتے ہیں جلسہ ایسا تو نہیں ہے کہ دنیا کے میلوں کی طرح خام خواہ انتظام اس کا لازم ہو بلکہ اس کا انتخاب صحت نیت اور اس نے سمراٹ
اپنے حقوق یاد فرماتے ہیں کہ دنیا کے تماشوں میں سے کوئی تماشا نہیں. اب حضرت مسلم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک دعا پر اس مضمون کو ختم کرتا ہوں. حریت صاحب جو لئی عرصہ کے صبر اختیار کریں, خدا تعالیٰ ان کے ساتھ ہو, ان کو عظیم بخشے, ان پر رحم کرے, ان کی مشکلات اور اس طرح آپ کے حالات ان پر آسان کر دے, ان کے ہم و غمزور فرمائے, ان کے ہر ایک تکلیف سے مخلصی عنایت کرے, اور ان کی مراعات کرائے, ان کو کھول دے, اور روز آخرت میں ان بندوں کے ساتھ ان کو اٹھا دے جن پر اس کا فضل و رحم اور تاخر تام جو سفر کے بعد ان کا خلیفہ ہو. اے خدا, اے ذو المجد والا تھا اور رحیم اور مشکل کشا, یہ تمام دعائیں قبول کر اور ہمارے ہمیں ہمارے مخالفوں پر روشن روشن نشانوں کے ساتھ خلبا عطا فرما کہ ہر ایک کو وہ تو طاقت تجھی کو حاصل ہے. نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله, ان الله يامر بالعدل والاحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.